अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, मुल्क के छोटे बड़े शहरों में एक मजहबी जमात ने रुकावटें खड़ी कर दी हैं। कई इलाकों में जिंदगी मफलूज होकर रह गई है। इस तसादम में 3 लोग जाँ बहक हुए हैं, जिसमें से एक पुलिस एहलकार हैं। सैकड़ों लोग इस वक्त जख्मी हैं। मुल्क की क्या सूरत हाल है, आइए आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में लाहौर पुलिस की जानिब से मजहबी जमात के सरबराह साद रिजवी को हिरासत में लिए जाने के बाद से मुजाहिरों का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से अवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बाराको और मरी रोड जैसी अहम शाहराहों पर ट्रैफिक की बंदिश की वजह से लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लाहौर में पुलिस राय के मुताबिक मुजाहिरीन ने 22 अहम सड़कों को बंद कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कराची में कुछ सड़कों को शेलिंग के बाद खुलवा दिया गया, लेकिन कुछ सड़कों पर अभी भी ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है। बलोचिस्तान में शहर खुजदार में कोयटा कराची रोड ताहाल बंद है। इस तनाज़े का पस मंजर ये है कि 16 नवंबर 2020 को हुकूमत और मजहबी जमात की क़यादत के दरमियान एक मुआहिदा हुआ, जिसमें कहा गया कि पार्लियामेंट से फैसला करवा कर हुकूमत फ्रांस के सफीर को निकाले और अब ये मुतालबा किया जा रहा है कि साद रिजवी को रिहा किया जाए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 2 शहरी एहतजाज में जाँ बहक हुए और सैकड़ों पुलिस वाले जख्मी हुए। आज लाहौर शादरा में मुजाहिरीन के साथ झड़प में कांस्टेबल मोहम्मद अफजल शहीद हो गए। उनकी शहादत के बाद पुलिस स्टेशन शादरा में साद रिजवी और दीगर मुजाहिरीन के खिलाफ दहशतगर्दी और कत्ल का मुकदमा दर्ज किया गया। हुकूमत के रेट दिखाने के लिए लाहौर पुलिस की तरफ से फ्लैग मार्च भी किया गया, लेकिन सवाल ये है कि हुकूमत इस मसले को हल करने में कोई किरदार क्यों नहीं अदा कर पा रही। इसी सवाल का जवाब लेने के लिए हमने दावत दी है सेनेटर अनवारुल हक काकर साहब को, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान अवामी पार्टी से है और वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत की तर्जुमानी करेंगे। हमारे साथ होंगे नवाब यूसुफ तालपुर साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। वो कौमी असम्बली की कमेटी बराए आबाई वसाइल के चेयरपर्सन हैं। सेनेटर आजम तारड़ साहब हमें ज्वाइन करें, जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। वो पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर भी हैं। और लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे साथ हाफिज ताहिर अशरफी हैं, जो वजीर आजम के नुमाइंदा खसूसी बराए मजहबी अहम आहंगी से उनका ताल्लुक है। सबसे पहले अगर आप सबकी इजाजत हो तो ताहिर अशरफी साहब आपकी जानिब आऊंगी, इसलिए चूंकि मामलात को आप देख रहे हैं। ये यकदम मामलात इस नहज तक कैसे पहुंचे? क्या इतनी मुनज्जम थी ये तंजीम कि उन्होंने यकदम तमाम शहरों के अंदर उनकी शाहराहों को बंद कर दिया और उसके नतीजे में तसादुम हो गया? तसादुम के नतीजे में एक पुलिस एहलकार जो है वो शहीद भी हो चुके हैं। तो हुकूमत इतनी बेबस क्यों नजर आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। गुजारिश ये है जी कि हुकूमत बेबस नहीं है। रियासत तो वो आपकी भी है, मेरी भी है। रियासत बहुत ताकतवर होती है, लेकिन अगर हम देखें तो आप देखें छोटे छोटे बच्चे हैं और जिनके अगर पाँव में आप जूता देखें तो वो भी टूटा है, फटे हुए कपड़े हैं। अब क्या क्या करे रियासत? क्या इनको मारे? इनको मुझे तो समझ नहीं आती है। सच्ची बात है, मैं कोई इस वक्त एक हुकूमत के जिम्मेदार की हैसियत से नहीं, अपनी जाती हैसियत से और बतौर चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल के आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि जो कुछ हो रहा है ये हम सब की बेबसी है और उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि ये जो इंतहा पसंदाना सोच और फिक्र और जिस अंदाज से कतला कलामी माफ ताहिर अशरफी साहब, इस वक्त जो हालात हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर, ऑक्सीजन नहीं पहुंच रहा अस्पतालों पे, बहुत ही हिसास किस्म के हालात हैं, तशवीशनाक हालात हैं। इसके ऊपर हुकूमत क्या करेगी? जो तसादुम बन गया है, कॉन्फ्रंटेशन बन गई है, इसको तोड़ने के लिए क्या मुज़ाकरात होंगे? क्या खादिम रिजवी के जो बेटे हैं साद रिजवी, उनको रिहा किया जाएगा? हुकूमत क्या स्टेप लेगी? देखिए, ये बातें, ये दोनों चीजें तो वजीर दाखिला साहब बता सकते हैं या वजीर मजहबी उमूर, लेकिन जहाँ तक मेरी इत्तलात है, मैं एक बात बड़ी क्लियर आपको बता दूं जो मेरे इल्म में है कि जिन लोगों ने ये मार धाड़ की है, जिन लोगों ने पुलिस पर हमले किए हैं, बेगुनाह लोगों के अमलाक को जलाया है, मेरा तो ख्याल है कि हुकूमत इस पर वाज़ेह फैसला कर चुकी है कि उनके लिए कोई रियायत नहीं हो सकती है और ना रियायत होनी चाहिए। एहतजाज हक है जमहूरी मुआशरों में, लेकिन जो अंदाज, जो रवैया इख्तियार किया गया, कोई भी करे, मैं कहता हूँ अगर तशद्दुद नाजायज तौर पर पुलिस ने किया तो वो भी गलत, लेकिन जो पुलिस वालों के साथ हो रहा है, ये पुलिस वाले जिस वक्त हमारी मस्जिदों के बाहर खड़े होकर हमारी नमाजें अदा करवा रहे होते हैं,
जिस वक्त हम सोते हैं ये जाग रहे होते हैं, तो हमें इस मामले में मिन हैसुल कौम सोचना होगा। और ये कोई भी हुकूमत हो, खाली इमरान खान साहब की बात नहीं है, कोई भी हुकूमत हो, वो उस वक्त तक इस हवाले से कोई कामयाबी हासिल नहीं कर सकती जब तक हम सब मिलकर मुतशद्दिदाना रवैयों के खिलाफ वो एक अलग मसला है। ताहिर अशरफी साहब, यूसुफ तालपुर साहब, अगर आपको मेरी आवाज आ रही है तो अब ये सवाल लोग पूछ रहे हैं कि क्यों नहीं जो स्टेट है अपनी रिट कायम करती, क्या वजह है कि यहाँ पे ये सब कुछ इस तरीके से हो गया, मुनज्जम हो गए लोग, और ये छोटे लड़के जिनकी बात करें उन्होंने शाहराएं बंद कर दी और उनकी चेक पोस्ट जो है अब वो वहां पे चल रही है, पुलिस को मार पिट रही है, पुलिस को शहीद किया जा रहा है। जो बात की ये बिल्कुल सही है और बड़े अफसोस की बात है कि जिस तरह से ये मुजाहरे शुरू हुए हैं और जिस तरह से ये तंजीम लगी थी कि इतनी मुनज़्ज़म है कि उसने पूरे पाकिस्तान को कल पैरालाइज कर दिया, लोग अपने घरों पे नहीं पहुंच सके। आज भी शाम से लेके फिर दोबारा ये लोग एक्टिव हैं। और एक भी सही कहा आपने कि पुलिस को भी मार रहे हैं और खुद पुलिस की तरफ से उनके ऊपर भी तशद्दुद हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ी अफसोसनाक बात यह है कि हमें पूरी हमदर्दी है इस इशू के ऊपर कि जो कुछ फ्रांस ने किया है उसके एम्बेसडर को जाना चाहिए। लेकिन जब हम देखते हैं ये मुजाहरे हो रहे हैं, एम्बुलेंसेज आ रही हैं, एम्बुलेंसेज में पेशेंट हैं, उन एम्बुलेंसेज को जगह नहीं मिलती और वो घंटा 2 घंटा ठहर के और फिर उन्हीं लोगों को लाशों की सूरत में वापस ले जाते हैं, तो बड़े अफसोस होता है। जहां तक आपने कहा कि हुकूमत रिट अपनी कायम करे, रिट तो कायम कर सकती है हुकूमत, लेकिन मार धाड़ के साथ। ये लोग भी अपने हैं, ये लोग भी पाकिस्तान के हैं। पूरी कौम को इकट्ठा होना चाहिए, पूरी कौम को इकट्ठा होकर इनको समझाना चाहिए कि इस किस्म से आप लोग जो कर रहे हो वो मुल्क के फायदे में भी नहीं है और मुल्क के खिलाफ जा रहा है। तालपुर साहब जी, जो बात आपने कही कि जी सबको इकट्ठे होकर समझाना चाहिए। तारड़ साहब, आप जिस शहर में बैठे हैं, लाहौर शहर में, यहाँ पे हमें इतलात आ रही हैं कि कैसे स्टूडेंट्स को मारा पीटा गया है, गाड़ियों के शीशे तोड़े गए हैं और जो लोग हैं वो डरे सहमे बैठे हुए हैं और उनके आगे डंडा बरदार जो लड़के हैं वो खड़े हुए हैं। तो इस सूरत हाल में अवाम, निहत्ती अवाम कैसे समझाए डंडा बरदार लोगों को, इस जत्थे को जिन्होंने पुलिस की भी जान ले ली? मौलाना ताहिर अशरफ साहब हमारे भाई हैं, तालपुर साहब बड़े सीजन पॉलिटिशियन हैं। ऐसे मौकों में मैं समझता हूं कि अवामी सपोर्ट की जरूरत होती है ताकि अवाम को इनके रहमो करम पे छोड़ दिया जाए और रियासत को आगे बढ़ना है, रियासती अदारों को आगे बढ़ना है और उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करना है। मैं ये बात पूरे यकीन के साथ कह सकता हूं कि अगर रियासती अदारे एक पेज पे हों, अगर सियासत ना करे वो, और अगर उनके कोई हिडन एजेंडा ना हो, तो कोई चीज इस तरह से मिसमैनेज है या कहते हैं कि कोई भी बंदा उनकी दस्तरस से बाहर नहीं है, सब मुमकिन होता है। आपको याद होगा पीछे भी एक दफा इन्होंने इसी तरह किया था और जिस वक्त हुकूमत ने ये डिसाइड किया कि अब हमने एक्शन करना है तो फिर चीजें सुलझ गई थी। फिर इनकी अदालतों में एफिडेविट फाइल किए, इन्होंने अंडरटेकिंग दी कि जी हमारी जमानतें कर दी जाएं, हम आइंदा से पुरअमन रहेंगे, और वहां पे बॉन्ड्स दे के तो ये लोग रिहा हुए थे। रियासत को अपनी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए। रिट जो है रियासत की वो कमजोर नहीं होनी चाहिए। अगर नंगे पांव वाले लोगों की जानें लेना शुरू कर दे तो उसका मतलब है कि रियासत तकती रह जाए। ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इशू सेंसिटिव है और उस पर कोई 99% पाकिस्तानियों का एक मौक़िफ़ है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के लिए लोगों की जानें हाजिर हैं, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो टॉलरेंस का दर्स दिया है। उन्होंने तो लोगों से मोहब्बत करने का दर्स दिया, उन्होंने लोगों को मारने का, मगर जो आपने रिच की बात की जी,
جی، جو آپ نے رٹ قائم کرنے کی بات کی انوار الحق کاکڑ صاحب، چونکہ آپ وزیر اعظم کی بھی ایک طریقے سے آپ ان کے اسپوکس پرسن ہیں، ترجمان ہیں، تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی رٹ قائم کرنی چاہیے. ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ کس طرح ریاست نے رٹ قائم کی، مگر پھر جب آپ پیسے دیں گے 5,000 روپیہ اور ان کو روانہ کریں گے تو آپ نہیں سمجھتے کہ ان کی حوصلہ افزائی ہوگی اس ایسے، اور ڈبل سگنلز ان کو جائیں گے؟ تو کیا واضح طور پہ رٹ قائم نہیں ہونا چاہیے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ رٹ صرف نرسز کے لیے اور اسٹوڈنٹس کے لیے ہو، مگر ان ڈنڈا بردار کے لیے ان کو پیار کر کے 5,000 روپے دے کے گھر بھیجا جائے؟ بہت شکریہ منیجر. دیکھیں، سب سے پہلے تو اصولی جو بات ہے اس کی وضاحت جو ہے میں سمجھتا ہوں حکومت کے ترجمان کے طور پہ سامنے آنی چاہیے. اسٹیٹ کی جو رٹ ہے وہ سینکٹیٹی رکھتی ہے، سینکروسینکٹ ہے. وہ نرس کی صورت میں ہو، وہ کسی اسٹوڈنٹ کی صورت میں ہو، وہ ٹی ایل پی کی صورت میں ہو، وہ ٹی ٹی پی کی صورت میں ہو، وہ پی ٹی ایم کی صورت میں ہو، وہ انوار کی صورت میں ہو، وہ منزہ کی صورت میں ہو. یہ اس اصول کا اطلاق سب پہ ہوتا ہے. کسی نے اگر ہم ماضی میں ایک واقعے کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ بیان کرنے کی کوشش کریں گے 5,000 کے حوالے سے تو پوری بات میرے خیال میں آپ کے ناظرین کو شاید سمجھ ہی نہ آئے. اپروپریٹ اپلیکیشن آف دا فورس ریاست کے ساتھ اس کی ڈسکریشن ہے اور آپ اس کا استعمال دیکھیں گے. کانٹیکس میں یہ سب کچھ ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا. میں آپ کو میں پورا کانٹیکس بتا دیتا ہوں. مجھے پوری بات کا پتہ بھی ہے، شاید بہت سارے سننے اور دیکھنے والوں کو نہ پتا ہو، لیکن میں اس میں الجھنا نہیں چاہتا. لوگ یہ جاننا چاہ رہے کاکڑ صاحب کہ اب اس وقت جو لوگ ہیں کئی میتیں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ جی اب کیا ہوگا، کیا حکومت ان کے ساتھ مذاکرات کرے گی؟ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. اس تمام معاملے کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقدس سے ذرا بر بھی کوئی تعلق نہیں ہے. ایک آدمی سعد رضوی کے نام سے اس کو گرفتار کیا گیا ہے اور اس کی گرفتاری کے نتیجے میں یہ احتجاج ہو رہا ہے. اس کی وضاحت ہونی چاہیے. اور جس نے توڑ پھوڑ کی ہے، قانون اپنے ہاتھ میں لیا ہے، کسی پولیس والے کی شہادت ہوئی ہے یا کسی اور معصوم کی جان لی گئی ہے، they will be brought to justice. جہاں تک بلاسفمی کا تعلق ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی مبارک جو ہے نہ وہ صرف تحریک لبیک والوں کے لیے مقدس ہے، یہ 1.25 ارب مسلمانوں کا مسئلہ ہے. یہ صرف پاکستان کے چند لاکھ افراد کا مسئلہ نہیں ہے. یہ افریقہ سے لے کر یورپ تک، یورپ سے لے کر ایشیا تک تمام کانٹیننٹس میں یہ چیلنج موجود ہے اور یہ بڑا سنجیدہ مسئلہ ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان نے اس کو انٹرنیشنل سطح پہ ٹیک اپ کیا تھا اور بلاسفمی کے لیے یو این میں تمام ملکوں کو یہ ریکویسٹ کی تھی کہ ایک لیجسلیشن لائی جائے جس میں فریڈم آف ایکسپریشن اور جو ریلیجس سینٹیمنٹ ہے اس کو ہرٹ کرنے کے لیے ڈی لنک کیا جائے. جی تو مگر آج کی جو صورتحال ہے بڑا لمحہ فکریہ ہے اور سب لوگ آپ کے پروگرام کو بھی دیکھتے ہیں، آپ کی بات بھی سنتے ہیں، وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اب کیا ہوگا، کیا وہ اپنے گھر پہنچ پائیں گے، کیا سڑکیں کھل جائیں گی. جو روڈ بلاکڈز ہیں ان کو کھولا جائے گا. جتنے شرپسند ہیں ان کو they will be brought to justice. ان کے خلاف FIRs لانچ ہوں گی. جو بھی قانون کے تقاضے ہیں وہ پورے ہوں گے اور I hope انشاءاللہ within 24 to 48 hours writ of the state implement بھی ہوگی and we will be back to normalcy. ٹھیک. طاہر اشرفی صاحب، آخری سوال آپ سے. ایک خبر جو ہے وہ گردش کر رہی ہے اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ جو پورا معاملہ ہوا ہے یہ ایک تنازع تھا ٹی ایل پی کے رینکس کے اندر، ایک لیڈرشپ بیٹل تھی جو سعد رضوی اور پیر افضل قادری کے درمیان تھی، اور یہ ساری جو ہے ایک زمین، مدرسے کی زمین کے اوپر مبنی تھی. اور جو حکومت نے اریسٹ کیا ہے سعد رضوی کو، وہ FIR جو قادری نے FIR لانچ کی اس کے تحت کیا. یہ درست ہے؟ دیکھیے، میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ مجھے اس بارے میں علم نہیں، لیکن ایک دو چیزیں میں آپ کو اس حوالے سے عرض کر دوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ناموس رسالت کے معاملے کے اوپر جس پر یہ سارا قوم کو گمراہ کر کے باہر نکالا گیا ہے، جتنا بڑا سٹینڈ پاکستان کی حکومت نے لیا ہے عالم اسلام میں کسی نے نہیں لیا ہے. دوسری گزارش یہ ہے کہ آپ نے 5,000 کا ذکر کیا. میں 35 سال تو ہمیں بھی ہو گئے ہیں، طالب علمی کی سیاست بھی کی، باقی بھی. جب کسی کے ساتھ جب یہ مذاکرات آپ کرتے ہیں اور کوئی چیز نارمل ہو جاتی ہے
تو وہاں کچھ لوگ ایسے تھے اور ہمیشہ یہ ہوتا رہا ہے. یہ کوئی اس خالی فیض آباد میں نہیں ہوا, یہ میاں صاحب کے دور میں بھی ہوتا رہا ہے, پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ہوتا رہا ہے, مشرف صاحب کے دور میں بھی ہوتا رہا ہے کہ جب آپ کی کوئی بات چیت ہوتی ہے تو اس میں ٹرانسپورٹ یا کوئی چیز وہ کہتے ہیں جی اب ہم گھر واپس کیسے جائیں. تو اس چیز کو ہم ایک طرف دیکھتے ہیں, لیکن دوسری طرف بھی ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر اس وقت تک روڈ کھل رہے ہیں, باقی چیزیں ہو رہی ہیں, تو آخر کہیں نہ کہیں جو ہے اسٹیٹ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ نہیں بھائی یہ کام نہیں چل سکتا ہے, اور ہمیں اسٹیٹ کو ٹھیک. بہت آپ نے اہم بات کی, بہت بہت شکریہ طاہر اشرفی صاحب. ناظرین ادھر وقفہ لیتے, وقفے کے بعد ہم پی ڈی ایم کے معاملے پہ بات کریں گے, مگر ہم امید یہ بھی کرتے ہیں کہ جہاں ان ڈنڈے برداروں کو 5,000 روپے دے کر روانہ کیا جاتا ہے تو وہاں لاپتہ افراد کے جو لواحقین بھی آتے ہیں ان کی بھی بات سنی جائے اور ان کے ساتھ بھی وہی برتاؤ کیا جائے. ادھر وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین آج پی ڈی ایم کا ایک اہم اجلاس ہوا جس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی نے شرکت نہیں کی, اور آج بہت دیر بعد مولانا فضل الرحمان نظر آئے جنہوں نے پی ڈی ایم کے حوالے سے ایک اہم بیانات دیے اور پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی جو مستعفی ہوئے اس کے بارے میں بھی بات کی. کہ پی ڈی ایم ایک بہت ہی سنجیدہ فورم, قومی سطح کا سنجیدہ مقاصد کے لیے قائم کیا گیا اتحاد ہے. ان باتوں کے لیے نہیں کہ ہم کسی عہدے پہ لڑیں, کسی منصب پہ لڑیں, اب بھی ان کے لیے موقع ہے کہ وہ اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کریں, پی ڈی ایم کی طرف باقاعدہ رجوع کریں. ہم آپس میں بیٹھ کر ان شکایتوں کو دور کر سکتے ہیں. پی ڈی ایم آپ کی بات سننے کو تیار ہو, میچورٹی پیدا کرے, سیاست میں وقار پیدا کرے. شکایت ہماری بجائے وضاحت طلب کرنا ہمارا حق ہے. ان کو جو رویہ اختیار کیا ہے وہ رویہ نہیں اپنانا چاہیے. تالپور صاحب, جو آج مولانا فضل الرحمان نے بیانات دیے ہیں اس کے اندر انہوں نے ایک اندیا دیا ہے اور ایک طریقے سے کہا ہے کہ جی ابھی بھی پی ڈی ایم کے دروازے کھلے ہیں, اگر پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی چاہے تو آپ کو موقع دیا جا رہا ہے. کیا پاکستان پیپلز پارٹی یہ موقع لے گی؟ جو آج گفتگو مولانا صاحب نے کی ہے, پہلے تو میں مولانا صاحب سے گزارش کروں گا کہ اس نے جو یہ الفاظ کہے کہ باپ کا باپ وہ واپس لے, اس کے بعد کوئی ایسی بات کرے. کیونکہ میں تو سمجھ رہا تھا کہ مولانا صاحب بڑے سنجیدہ آدمی ہیں اور وہ ہر بات سنجیدگی اور سوچ کے ساتھ کرتے ہیں, لیکن آج لگتا ہے کہ ان کے منہ سے کوئی ایسی بات بہ گئی ہے کہ بجائے چیزوں کو نزدیک لانے کے اور دور لے جائے گی. جہاں تک پی ڈی ایم کا تعلق ہے, معذرت کے ساتھ عرض کروں گا, انیشیٹو بھی پیپلز پارٹی کا تھا, اے پی سی بھی پیپلز پارٹی نے بلائی, اس کے بعد یہ اتحاد ہوا اور یہ اتحاد چل رہا تھا, اور اس کے بعد نااتفاقیاں ہوئیں. یہ ایک جمہوریت کا حسن ہے, وہ جو چیزیں ہوئی وہ آدمی بند کمرے میں بیٹھ کے اجلاس میں بیٹھ کے اس میں کی جاتی ہیں. ان لوگوں نے پیپلز پارٹی کے خلاف ایک واویلا مچا دی, ایک ایسا پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ پیپلز پارٹی کے پاس سوائے اس کے اور کوئی راستہ نہیں بچا کہ اپنے تمام عہدوں سے استعفیٰ دے کر اور خدا حافظ کہہ دیں. تو اس کے بعد تمام عہدوں سے استعفیٰ بھی دے دی. مگر تالپور صاحب, پی ڈی ایم کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی کو معافی مانگنی چاہیے, اور اگر معافی مانگیں گے تو پھر ہی پی ڈی ایم ان کا خیر مقدم کرے گی. نہیں, ہم نے تو یہ کہا ہے کہ پی ڈی ایم ہمارے سے معافی مانگی, اور جو لیٹر لکھا ہے جی بالکل نے انکال کی ہے اس میں ہم نے کہا ان سے وہ معافی مانگے بجائے اس کے کہ اس قسم کی بات کریں. میں زیادہ تلخ بات نہیں کرنا چاہتا ہوں کیونکہ اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کچھ ایسے فورسز اور کچھ ایسے انڈیویجولز ہیں جن کو کچھ فیسلٹیز ملی ہوئی ہیں, جو باہر بھی جاتے ہیں, علاج بھی کراتے ہیں, واپس بھی آتے ہیں اور آ کے سیاست بھی کرتے ہیں. اس وقت پی ڈی ایم کے ساتھ جو اختلافات ہیں وہ زیادہ ہی گہرے ہوتے جا رہے ہیں. طاہر صاحب, کیا پی ڈی ایم, اے این پی اور پاکستان پیپلز پارٹیز کو اپولوجائز کرے گی؟ میرے خیال میں یہ ایگو کی ساری باتیں ہیں, اور سیاست میں شاید یہ باتیں اس طرح سے ممکن نہیں ہوتی. جو کچھ ہوا ہے وہ انفارچونیٹ ہے, لیکن میرے خیال میں سیاستدانوں کو وسیع تر مفاد میں میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اے این پی اور پیپلز پارٹی کو بھی دل بڑا کرنا چاہیے تھا. اگر یہ کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم ہم نے بنائی, میں ویسے ایک
تصحیح کر دوں، منیزے آپ بھی موجود تھے وہاں پہ، بٹھایا تو انہیں وکلا نے تھا۔ سپٹمبر کے پہلے ہفتے میں پاکستان بار کونسل نے آل پارٹیز کی تھی، جس میں بلاول بھٹو صاحب بھی تشریف لائے اور میاں شہباز شریف بھی اور ساری جماعتوں کے، اور ہم نے انہیں یہ ریکویسٹ کی کہ ملک کو ضرورت ہے کہ اپوزیشن اپنا رول پلے کرے، اور اس کے بعد پھر یہ پی ڈی ایم کی تشکیل ہوئی۔ اسلام آباد میں یہ ہوا تھا۔ سیاست میں میں کہتا ہوں کوئی اختلاف آخری اختلاف نہیں ہوتا، اس کی ایک جھلک آپ نے دیکھی کہ سینٹ میں ان ساری تلخیوں کے باوجود جب 2 دفعہ موقع آیا حکومتی بل پہ اور کامران مصطفیٰ صاحب کی جو قرارداد تھی کہ حکومت پوری طرح فیل ہوئی ہے کرونا کووڈ ویکسین فراہم کرنے میں، تو اس پہ حکومتی اعتراض آیا کہ جی نہیں آپ یہ لفظ نکال دیں کہ پوری طرح حکومت جو ہے وہ فیل ہوئی ہے، تو اس کے اوپر پھر بات پہنچی ووٹنگ تک، اور پھر ساری متحدہ اپوزیشن نے بیک زبان ووٹ دیا اور وہ قرارداد کیری کی، اور اسی طرح جو دوسرا بل تھا ون ونڈو والا، اس پہ بھی جو ہمارا موقف تھا ہم سب اس پہ قائم تھے۔ ٹھیک ہے کہ یہ کچھ پیچز آتے ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، میرے خیال میں ہر کسی کو اپنے گریبان میں دیکھ لینا چاہیے، اگر کوئی غلطی ہو کسی سے تو اس کی تصحیح کر لینی چاہیے، اور جو بات آج کر رہے ہیں طالپور صاحب، ایون اگر لیڈر آف اپوزیشن کا مسئلہ بھی تھا تو اسے پہلے بند کمرے میں بیٹھ کے حل کر لینا چاہیے تھا۔ وہ جس طرح سے اچانک سارا کچھ، مگر آپ قطع کلامی معاف، کیا ہم یہ سمجھیں کہ پی ڈی ایم اب ایک ہسٹری ہے، ماضی کا حصہ ہے، ان دا سینس کہ پاکستان پیپلز پارٹی کم از کم اور ANP پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہوں گے موونگ فارورڈ؟ دیکھیے رائٹ ناؤ تو یہ صورتحال نظر آ رہی ہے، لیکن میں تو بطور سیاست کے طالب علم کے یہ سمجھتا ہوں کہ سیاست میں کوئی بات جو ہے وہ ناممکن نہیں ہوتی۔ پارٹیز میں اس طرح کے اختلاف رائے آ جاتا ہے اور چیزیں پھر کئی دفعہ سلجھ جاتی ہیں، لیکن ایک بات پہ میں ضرور کہوں گا کہ پارٹیز کو کچھ اصولی جو موقف ہے ان پہ ضرور رہنا چاہیے، کی ہوئی بات کا پاس رکھنا چاہیے، اور بالخصوص اگر آپ حکومت کے خلاف کھڑے ہیں، اگر آپ کو حکومتی پالیسیز سے اختلاف ہے تو پھر ان کے حلیفوں سے امداد لینے کی ضرورت نہیں تھی، صرف اتنی بات ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا انوار الحق کاکڑ صاحب، آپ کی جانب آؤں گی۔ اصولوں کی بات ہو رہی ہے تو باپ کے جو سینیٹرز تھے، آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو لیڈر آف اپوزیشن کے لیے ووٹ ڈالنا چاہیے تھا؟ چونکہ اس معاملے کو ایسے دیکھا جا رہا ہے کہ جو باپ کے سینیٹرز ہیں ان کو جس طرف موڑ دیا جائے اس طرف مڑ جاتے ہیں، کبھی ٹریجری بینچز پہ تو کبھی اپوزیشن بینچز پہ۔ اصولوں کی جب بات ہو تو کیا یہ مناسب تھا؟ دیکھیں منیزے، اس پہ میری ذاتی رائے ہو سکتی ہے کہ یہ مناسب تھا یا مناسب نہیں تھا، لیکن ٹیکنیکلی وہ 3 سینیٹرز جن میں سینیٹر قودہ بابر، سینیٹر احمد خان اور سینیٹر نصیب اللہ صاحب ہیں، وہ انڈیپینڈنٹلی الیکٹ ہوئے ہیں اور ابھی تک وہ الیکشن کمیشن میں انڈیپینڈنٹ سٹیٹس کے ساتھ ہی پرفارم کر رہے ہیں فلور آف دا ہاؤس۔ انہوں نے کس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ، کیونکہ میری اس پہ کوئی گفتگو ان کے ساتھ نہیں ہوئی ہے، لیکن کیا چیئرمین سینٹ نے ان کو کہا یا کسی اور شخصیت نے پارٹی کے ان کو کہا جس کے ساتھ ان کے دیرینہ تعلقات تھے اور انہوں نے لیڈر آف دا اپوزیشن میں ان کو سگنیچر دے کر ان کو بنوا دیا گیلانی صاحب کو؟ یہ ان کا ایک بیسک ڈیموکریٹک رائٹ تو ہے۔ اگر کوئی تارٹ صاحب نے ان کو تحفہ کہا فلور آف دا ہاؤس، اس پہ بڑی بدمزگی پیدا ہوئی جو نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اچھا، جملے یہاں پہ ادا ہو رہے ہیں کہ باپ کے باپ، یہ جو طنز کی گفتگو ہے اس سے مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ پولیٹیکل آرفنیج کا سامنا ہے۔ یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں، مولانا صاحب کی میں بہت قدر کرتا ہوں، ان کا کوئی بندہ بھی یہاں نہیں ہے ڈیفینڈ کرنے کے لیے، لیکن ہمیں 17th امینڈمنٹ یاد ہے LFO کے تحت جو ہوا تھا۔ پھر جب مشرف صاحب ری الیکٹ ہو رہے تھے 2007 میں، جس طریقے سے استعفے نہ دے کے ان کے لیے راہ ہموار کی گئی، وہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ کیا یعنی کہ جو باپ کے باپ ہیں وہ کبھی ان کے باپ بھی ہوتے تھے؟ وہ سب کے باپ ہیں، لیٹس بی آنےسٹ اباؤٹ اٹ۔ وہ سب کے باپ تھے۔ اگر کسی نے وضاحت کے ساتھ یہ بات مجھ سے کروانی ہے یا آپ نے کروانی ہے تو لیٹس بی آنےسٹ اباؤٹ اٹ۔ دیکھیے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان کی پالیٹکس میں ایڈورٹنٹلی، ڈائریکٹلی، انڈائریکٹلی کردار رہا ہے۔ 3 ٹیک اوورز ہوئے ہیں، پھر اس کے بعد ایک تاثر رہا ہے کہ ان کی انٹرفیئرنس رہی ہے، لیکن
आप मुझे जब आपने खुल के पूछा फिर मुझे खुल के बोलने दें। तसादुम किया हुआ है मुल्क के अंदर, क्या वाकई में वो उनके भी बाप हैं ये? आप मुझे फिर अगर मुझे खुल के बोलने की भी इजाजत दें ना मुझे से, प्लीज। जी मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मौजूदा हो या माजी की हो, तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस ने आंख मचोली खेली है। मियां नवाज शरीफ 1985 में बाप, दादा, परदादा, जो नाम आप दे लें, भुट्टो साहब अयूब के साथ डैडी कहलाने वाले, हम नून के प्लेटफॉर्म पे, दूसरे MMA, मुल्ला मिलिट्री अलायंस, ये हमारी सियासी तारीख का एक हिस्सा है। यस, लेट्स कम टू अ मैच्योरिटी, लेट्स कम टू अ लेवल जहां पे आप सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप को एक हेल्दी कंस्ट्रक्टिव डायलॉग की सूरत में पार्लियामेंट के फ्लोर पे या किसी और इंटेलेक्चुअल फोरम पे इसको डिस्कोर्स की सूरत दें और देखें कि पाकिस्तान का गवर्नेंस स्ट्रक्चर कैसे बेहतर हो सकता है। ये तंज करना बड़ा अहम आपने नुक्ता उठाया है काकर साहब। मुझे वक्फे का कहा जा रहा है और वक्फा लेना होगा, मगर आपने जो बात कही है बड़ी अहम की है। आपने कहा है कि जो सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप है हमें देखना होगा कि कैसे उसके अंदर बैलेंस लाया जा सकता है। पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर बात की जा सकती है, मगर पूछेंगे, यहाँ पे दो और सियासतदान बैठे हुए हैं, तालपुर साहब भी बैठे हुए हैं, कि जब वजूद नहीं है मिलिट्री का पार्लियामेंट के अंदर या पार्लियामेंट्री सियासत के अंदर, तो किस किस्म की बातचीत आप करेंगे और किस किस्म का स्टेक उनको देंगे? अगर वो अमली सियासत में बाप हैं तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन के तहत तो नहीं है। इस हवाले से सिविलियन बालादस्ती की जो एक बात हो रही है वो कहाँ जाएगी वक्फे के बाद? वेलकम बैक नाजरीन। तालपुर साहब, आपने काकर साहब की बात सुनी। वो कहते हैं कि जी अगर यहाँ पे सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप की बात करनी है तो फिर आपको कोई ना कोई गुफ्तगू शुरू करनी पड़ेगी, या पार्लियामेंट के अंदर या किसी इंटेलेक्चुअल फोरम के ऊपर। क्या हम इस नहज पे पहुंच गए हैं कि ये मुज़ाकरात हो सकते हैं और किस जुमरे में होंगे, कौन से कानून के तहत? अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि बात जो काकर साहब ने कही है वो दुरुस्त है, टू बी ऑन द रिकॉर्ड, क्योंकि हमारी एस्टेब्लिशमेंट वन वे और दी अदर, और हमारी पॉलिटिकल पार्टीज भी सॉरी टू से किसी तरह से इन कांटेक्ट रहती हैं नहीं रहती हैं। तो ये एक ऐसा है जो पहले भी आपने वो जो कुछ सब्जेक्ट लिया था जो एजुटेशन का, उसमें फिर मैंने कहने वाला था, मैं नहीं कहा लेकिन बात निकली है, उसके पीछे भी कोई होगा। अगर कोई नहीं हो तो इस किस्म की एजुटेशन नहीं हो सकती। लेकिन मेरे भाई ने एक बात जो कही कि भुट्टो साहब भी अयूब के साथ था, तो मेरे ख्याल में मैं अपने काकर साहब से कहूंगा, भुट्टो साहब बिल्कुल अयूब खान के साथ थे, लेकिन उसने फिर वो कफारा अदा कर दिया। जिस तरह उसको छोड़ा और जिस तरह उसको निकाला, और उसके बाद आने के बाद इलेक्ट हुए, और इलेक्ट होने के बाद जो उन्होंने आइन दिया, और आइन देने के बाद जिस तरह से वो चला, और जो कुछ उसने बाहर से एटम बॉम्ब या जितनी चीजें की, जिसपे उससे ये कहा गया हेनरी किसिंजर ने कि वी विल क्रिएट एन एग्जांपल ऑफ यू। मगर तालपुर साहब, अब हम कहाँ जाएंगे? इस नहज से कहाँ जाएंगे? हम इस नहज से मेरे ख्याल में हमें ठीक होना चाहिए, और हमें अपनी सियासत खुद करनी चाहिए, और हमें इस्टेब्लिशमेंट के साथ न राब्ते रखने चाहिए न राब्ते होने चाहिए, और इस्टेब्लिशमेंट को भी चाहिए कि वो अपना काम करें। जितने इदारे हैं वो अपने दायरे में रहें, वो हर एक अपना अपना काम करता रहे और आगे बढ़ते रहें, तो ये मुल्क तरक्की करेगा। लेकिन अगर इस किस्म की इंटरफेरेंस होती रहेगी तो फिर पाकिस्तान में आधा वक्त से ज्यादा तो मार्शल लॉ क्या हुआ है। आज जो चीजें तारड़ साहब से जानते हैं, बिल्कुल आखिरी कुछ चंद लम्हात ले गए। तारड़ साहब, जो तालपुर साहब बात कर रहे हैं कि जी इस्टेब्लिशमेंट को भी अपने दायरेकार में रहना चाहिए और पॉलिटिकल पार्टीज को कोई राब्ता नहीं होना चाहिए, किसी किस्म का राब्ता नहीं रखना चाहिए, मगर काकर साहब कहते हैं कि हमें मुज़ाकरात करने होंगे, या पार्लियामेंट में करने होंगे सिविलियन बालादस्ती के बारे में, या बैलेंस जो मिलिट्री और सिविलियन रिलेशनशिप है, या पार्लियामेंट से बाहर। मेरा ख्याल है कि हमें इस दो रुखी से निकलना चाहिए। इस मुनाफिकत को छोड़ के
ہمیں اگر ہم کہتے ہیں کہ ہم آئین پاکستان کے تابع ہیں، اگر ہم کہتے ہیں کہ پاکستان ایک جمہوری ملک ہے، اگر ہم کہتے ہیں کہ یہاں پہ پارلیمنٹ سپریم ہے، وہ مدر آف انسٹیٹیوشنز ہے اور اس کے تابع ہیں سارے ادارے، تو سیاستدانوں کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے کہ وہ اپنے معاملات اس حد تک ضرور ٹھیک کرے کہ ایک بیسک جو جمہوری اختلاف رائے اور مخالفت ہے وہ ضرور رکھے، لیکن اس اختلاف کو کبھی بھی عسکری اداروں تک نہ لے کے جائیں. رابطے ہمارے دوست ہی کرتے ہیں، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن وہاں پہ بھی انہیں کچھ احساس کرنا چاہیے کہ ان کی قومی ذمہ داریاں ہیں سرحدوں کی حفاظت کرنا. آئین انہیں ایک مینڈیٹ دیتا ہے کہ انہوں نے عسکری ادارے کی حیثیت سے کیا کرنا ہے. وہ اگر وہ کام مگر شاہد خاقان صاحب بھی تو مذاکرات کی بات کرتے تھے نا تارڑ صاحب، کہ ہم مذاکرات ہمیں کرنے چاہیے، اور اگر مذاکرات نہیں ہوں گے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ میں تو بطور وکیل میں تو آئین پاکستان کو مانتا ہوں، اور میرا آئین فوج کو سیاست کی اجازت نہیں دیتا. میرا آئین یہ کہتا ہے کہ ان کا کام سرحدوں کی حفاظت ہے. میرے آئین میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور میرے خیال میں پولیٹیشنز کو یہ میچورٹی دکھانی ہے. جب تک یہ پارلیمان کو عزت خود نہیں دیں گے یہ معاملات ایسے کیسے رہیں گے. اس میں لوگوں کو آگے آنا ہے، ڈائیلاگ فلور آف ہاؤس پہ ہونا چاہیے، اور یہ حدود متعین ہونی چاہیے. یہ سارے اگر ایک پلیٹ فارم پہ ایک پیج پہ آ کے بات کرے اور اس پہ کھڑے رہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ فوج سیاست کرے. جی کاکڑ صاحب، آخری ورڈ کنکلوڈنگ ریمارکس آپ سے کہ جی تارڑ صاحب کہتے ہیں آئین میں کوئی گنجائش نہیں ہے اس قسم کے مذاکرات کی. آئین جو ہے وہ عمل کا نام ہے میری نظر میں، وہ لکھے ہوئے کا نام نہیں ہے. وہ کیا کرتے ہیں آپ، کیا آپ ڈیمونسٹریٹ کرتے ہیں، میرے خیال میں اس کا نام ہے. اگر آپ ویژن کے ساتھ، کیریکٹر کے ساتھ لوگوں کو انسپائر کریں گے تو پورا زمانہ آپ کے پیچھے چلے گا، ورنہ آپ اور میں ٹی وی پہ بیٹھ کے ٹاک شوز کرتے رہیں گے اور لیڈرشپ کہیں باہر ملک میں بیٹھی ہوئے گی. کوئی سویلین سپرمیسی اس طرح نہیں آنی. بہت بہت شکریہ کاکڑ صاحب، جناب تالپور صاحب، تارڑ صاحب، آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، جس طرح کاکڑ صاحب نے کہا کہ یہاں پہ جو باپ ہے وہ شاید سب کا باپ ہے، اور یہی ایک تلخ حقیقت ہے، مگر سویلین بالادستی کی اگر بات ہوتی ہے تو قانون کم از کم یہ گنجائش نہیں ہے قانون کے اندر کہ وہاں پہ اور قسم کی بات ہو. صرف قانونی بات ہی ہو سکتی ہے، اور سویلین کے اندر ہی ہو سکتی ہے، سویلین ڈسکورس کے اندر ہی ہو سکتی ہے. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے، خدا حافظ اور رمضان مبارک.